أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے عالم کو پیدا کیا جو انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا پڑھو اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے جس قلم کے ذریعے سے علم سکھایا اور انسان کو وہ باتیں سکھائیں جس کا اس کو علم نہ تھا اگر انسان سرکش ہو جاتا ہے جب اپنے تئیں غنی دیکھتا ہے کچھ شک نہیں کہ اس کو تمہارے پروردگار ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے بھا تم نے اس شخص کو دیکھا جو منع کرتا ہے یا ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھنے لگتا ہے بھا دیکھو تو اگر یہ راہ راست پر ہو یا ہزگاری کا حکم کرے تو منع کرنا کیسا اور دیکھ تو اگر اس نے دین حق کو جھٹلایا اور اس سے منہ موڑا تو کیا ہوا کیا اس کو معلوم نہیں کہ خدا دیکھ رہا ہے دیکھو اگر وہ باز نہ آئے گا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے یا اس جھوٹے خطاکار کی پیشانی کے بال تو اپنے یاروں کی مجلس کو بلا لے ہم اپنے موکلان دوزخ کو بلائیں گے دیکھو اس کا کہا نہ ماننا اور سجدہ کرنا اور قرب خدا حاصل کرتے رہنا